बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया में अच्छे और बुरे दोनों तरह के लोग पाए जाते हैं और हमारा वास्ता भी इन दोनों तरह के लोगों से ही पड़ेगा। इस माशरे में रहते हुए ये हरगिज़ नहीं हो सकता कि हम किसी तरह से नेगेटिव लोगों का सामना करने से बच जाएं, लेकिन ये ज़रूर हो सकता है कि हम इन लोगों से डील करना सीख लें। तो आज इस वीडियो में हम नेगेटिव लोगों के साथ डील करना सीखेंगे। मैं हूं मोहम्मद फहद अनवर फ्रॉम माय चैनल मोटिवेटर्स एंड ट्रेनर्स। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब के बटन पर दबाकर इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी वीडियोस आपको मिलती रहें। व्यूअर्स, जब कोई हमारी इंसल्ट करने की कोशिश करता है और बदतमीजी वाला या रूड रवैया इख्तियार करता है तो हम भी रूड तरीके से और गुस्से में आकर उसको जवाब देकर अपने आप को मुतमिन करने की कोशिश करते हैं। और अगर ये सारा मामला किसी गैदरिंग में हो रहा हो, यानी कि बहुत सारे लोगों के दरमियान हो जो कि दोनों के जानने वाले हों, तो फिर ये सिचुएशन और भी ज्यादा टफ हो जाती है और फिर हम उसी तरह जवाब देकर अपने आप को विन करवाने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार मेरा पलड़ा भारी था। और उसी तरह जैसे दूसरा बंदा गुस्से और बदतमीजी से बात कर रहा होता है, हम भी गुस्से और बदतमीजी से और हम भी रूड लैंग्वेज में उसको जवाब देकर अपने आप को मुतमिन करने की कोशिश करते रहते हैं। लेकिन ऐसे मौके पे गुस्से में आना सबसे वीक रिस्पॉन्स होता है, क्योंकि गुस्से में आने का मतलब ये होता है कि आप इंसल्ट को कबूल कर रहे हो। समझ रहे हैं बात को? यहां पर मैं एक बात शेयर करना चाहूंगा जो मैं अक्सर कहा करता हूं कि अगर आपका रवैया दूसरों के रवैये के साथ तब्दील होता है, यानी आपका रवैया दूसरों के रवैये के अमर होने मिन्नत है। जैसे आम तौर पर यह कहा जाता है कि दूसरे ने बदतमीजी की तो फिर उसके बाद मेरा भी हक बन गया और मैंने भी बदतमीजी की, यानी कि मैंने पहल नहीं की लेकिन दूसरे ने बदतमीजी की तो मैंने भी बदतमीजी की। अगर ऐसा है तो इसका मतलब यह है कि आपकी अपनी कोई पर्सनैलिटी नहीं है, आप अपनी शिप के खुद कैप्टन नहीं हो, आप दूसरों के रवैये से ड्राइव हो रहे हो और ये हरगिज दुरुस्त नहीं है। आपके रवैयों का कंट्रोल आपके अपने हाथ में होना चाहिए, ना कि दूसरों के रवैये आपके रवैये को कंट्रोल कर रहे हो। हरगिज नहीं। याद रखें कि जब कोई आपकी इंसल्ट करने की कोशिश कर रहा होता है तो उसका मकसद ये होता है कि आप उसे महसूस करें, आप गुस्सा करें, आपका रवैया तब्दील हो, आपकी जिंदगी में बेसुकूनी आए। और अगर आप ऐसा ही करोगे तो वो आपकी इंसल्ट करने की कोशिश करने वाला अपने मकसद में कामयाब हो गया। असल में वो आपको टूटता हुआ देखना चाहता है और आपने गुस्सा करके अपने आपे से बाहर होकर उसको दिखा दिया कि आप टूट चुके हो। आपका कंट्रोल लूज हो गया जो कि वो चाहता था और अब वो इस सारी सिचुएशन को एंजॉय करेगा, उसे इस सारी चीज से खुशी मिलेगी। अब ये सब तो हो गया, अब हम ये देखते हैं कि एक्चुअल में हमें डील करना कैसे चाहिए। तो सबसे पहले तो ये याद रखें कि कभी भी आपने रिएक्ट नहीं करना, आपने हमेशा रिस्पॉन्ड करना है। और ये रिएक्ट करने और रिस्पॉन्ड करने में क्या फर्क होता है, इस पे भी हमारी एक वीडियो मौजूद है, आप वो देख सकते हैं। रिएक्शन का मतलब ये होता है कि जैसे ही किसी ने आपके साथ रूड रवैया या बदतमीजी वाला रवैया इख्तियार किया तो आपने फौरन उसका जवाब दिया और उस वक्त आपने अपने माइंड को बिल्कुल इस्तेमाल नहीं किया, जो जैसा आया आपने भी कह दिया, जो कि अक्सर बाद में आपको एहसास होता है कि वो गलत था। तो आपने कभी भी रिएक्ट नहीं करना, आपने हमेशा रिस्पॉन्स करना है। और रिस्पॉन्स कैसे होता है? आप पास करते हो, आप थोड़ी देर रुकते हो, सोचते हो, अपने दिमाग को इस्तेमाल करके सोच समझकर आप जवाब देते हो। आप बिल्कुल ऐसा जवाब नहीं देते कि जो आपको खुद भी समझ में आ रहा हो कि ये मैंने क्या कह दिया। तो इसलिए हमेशा क्या करना है? रिस्पॉन्स करना है। क्लियर? और रिस्पॉन्स करते हुए आपको कभी भी गुस्से में नहीं आना, आपने हमेशा असर्टिव अंदाज में रहना है, आराम से तहम्मुल से आपने रिस्पॉन्स करना है।
اور اپنی بات دوسرے تک پہنچانی ہے. آپ کی ٹون سے، آپ کے بات کرنے کے انداز سے کبھی بھی یہ نہیں لگنا چاہیے کہ آپ غصے میں ہیں یا آپ انسلٹ کو محسوس کر رہے ہیں یا آپ کے اوپر دوسرے کی باتوں کا اثر ہو رہا ہے. آپ نے یہ بالکل اس طرح کی فیلنگ نہیں دینی. اب اگر تو آپ کا سینس آف ہیومر اچھا ہے تو آپ مذاق میں اسی وقت رپلائی کر کے بات کو نیوٹرلائز کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کا سینس آف ہیومر اچھا نہیں ہے تو پھر آپ کیا کر سکتے ہیں؟ اس وقت آپ خاموش رہیں. آپ فوراً ریئیکٹ مت کریں، خاموشی اختیار کر لیں تھوڑی دیر کے لیے. اگر آپ میں برداشت نہیں ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں آپ ریئیکٹ کر جائیں گے، تو تھوڑی دیر کے لیے وہ جگہ یا وہ کمرہ چھوڑ دیں. اس حالت سے تھوڑی دیر کے لیے باہر آ جائیں اور جب ماحول کول ڈاؤن ہو جائے تو پھر آپ اپنی بات اس کو سمجھائیں. آپ اسے بتائیں کہ اس کا رویہ درست نہیں تھا، اس کا رویہ آپ کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں تھا. لیکن یہ سارا کچھ بہت پولائٹلی اور بہت ٹیکٹفلی کرنا ہوتا ہے، کیونکہ آپ نے چیزوں کو سارٹ آؤٹ کرنا، درست کرنا ہوتا ہے نا، تو آپ کو بڑی ٹیکٹفلی یہ سارا کچھ کرنا پڑتا ہے. اور جب آپ فوراً ریئیکٹ نہیں کرتے تو بعض دفعہ اس ساری چیز کی ضرورت بھی نہیں پڑتی. اگر دوسرا بندہ، روڈ بیہیو کرنے والا جو بندہ ہے، اگر اس میں تھوڑا سا بھی سینس ہو تو اس کو خود ہی بعد میں ریئلائز ہو جاتا ہے کہ اس کا سارا رویہ غلط تھا، اور وہ خود سے اس بات کے اوپر شرمندہ ہو کے وہ اگر معافی نہ بھی مانگے تو اپنے رویے کو دوبارہ چینج ضرور کر لیتا ہے. تو بعض دفعہ آپ کو اس ساری چیز کی ضرورت بھی نہیں پڑتی. اب جب دوسرے کو احساس ہو جائے اور وہ ایون کہ آپ سے معافی مانگے، سوری ہو اپنی بات پہ، تو اس کے بعد بھی آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے؟ عام طور پہ کیا ہوتا ہے جب کوئی کہتا ہے سوری غلطی ہو گئی، یہ میرا غلط رویہ تھا، تو آگے سے ہم کیا کہہ رہے ہوتے ہیں؟ اٹس اوکے، نو پرابلم، بس ٹھیک ہے. ریئلی کیا یہ سب ٹھیک ہے؟ اگر آپ کی کوئی انسلٹ کرے تو کیا یہ ٹھیک ہے؟ کیا یہ اوکے ہے؟ یہ اوکے نہیں ہے نا. تو آپ نے کہنا بھی نہیں کہ یہ اوکے ہے، بلکہ جب اگر کوئی ایکسکیوز کرتا ہے، اگر کوئی کہتا ہے کہ جی میرا رویہ غلط تھا اور وہ دوبارہ سے آ کے آپ سے کوئی معافی مانگتا ہے یا آپ سے سوری کرتا ہے، تو اس وقت آپ پولائٹلی اس کو ریئلائز کروائیں. اس کو آپ کا یہ بتانا بنتا ہے کہ بھئی اس طرح کا رویہ نو مور ایکسیپٹیڈ، لیکن پولائٹلی، ان اسرٹیو وے. یہ کبھی مت کہیں اٹس اوکے. کسی کا بیڈ رویہ، کسی کا انسلٹنگ رویہ ایکسیپٹیبل کبھی بھی نہیں ہو سکتا. اس لیے آپ یہ مت کہیں کہ اٹس اوکے. معاف کر دینا بہت اچھی بات ہے، یہ نبیوں ولیوں کی سنت ہے، ایون یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ معاف کر دیا جائے. لیکن معاف کرنے کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ آپ دوسروں کے بیڈ رویوں اور ایکشنز کو بھی ایکسیپٹ کر لیں. نو، آپ انہیں بتائیں گے کہ یہ ایکشنز، یہ رویے ایکسیپٹیبل ہرگز نہیں ہیں. کچھ لوگ دوسروں کی انسلٹ صرف اس لیے کرتے ہیں کہ انہیں ایسا کر کے اچھا لگتا ہے. آپ کو ملیں گے ایسے لوگ کہ وہ وداؤٹ اینی ریزن صرف اس لیے دوسروں کی انسلٹ کرتے ہیں کہ انہیں ایسا کر کے اچھا لگتا ہے. یہ نیگیٹو مائنڈڈ لوگ ہوتے ہیں، نیگیٹو پرسنالٹیز ہوتی ہیں. ان لوگوں میں خود میں بہت سی ڈیفیشنسیز ہوتی ہیں. یہ احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں. بجائے اس کے کہ یہ اپنی ڈیفیشنسیز کے اوپر سوچیں اور یہ ان کو پورا کرنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو امپروو کرنے کی کوشش کریں، یہ کیا کرتے ہیں کہ یہ دوسروں کی خامیاں ڈھونڈتے ہیں اور دوسروں کی خامیاں ڈھونڈ کے ان کی انسلٹ کر کے یہ اپنے آپ کو مطمئن کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ عام طور پر ایسے لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں سے جیلس ہوتے ہیں، دوسروں سے حسد رکھتے ہیں. تو یہ کیا کرتے ہیں کہ یہ ہر وقت آپ کی کمیاں تلاش کرنے میں لگے رہتے ہیں، اور جب ان کو ایسا کوئی موقع مل جاتا ہے تو پھر اس کو ضائع نہیں کرتے، پھر فوری طور پہ آپ کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، صرف اور صرف اپنی سیٹسفیکشن کے لیے. تو ایسے لوگوں سے الجھنا، فضول میں ان کو جواب دینا، ان کے ساتھ آرگومنٹ کرنا، یہ سب فضول ہے. اس کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہوتی. اس سے آپ اپنی لائف، اپنی پرسنالٹی کو خراب کرتے ہیں. آپ اپنے رویوں کو اس کے نتیجے میں خراب مت کریں.
آخر میں یہاں پہ آپ کو ایک ٹپ دیتا ہوں کہ جب بھی کبھی آپ ایسی سچویشن سے گزریں تو اس کے فوراً بعد آپ کوئی پازیٹیو، کوئی ریفریشنگ، کوئی انجوائیبل ایکٹیویٹی کریں. کوئی بھی ایسا کام کریں جو آپ کو بہت پسند ہو، جسے کر کے آپ کو خوشی محسوس ہوتی ہو، تاکہ آپ اس ساری سچویشن سے، آپ اس سارے مائنڈ سیٹ سے، جو وہ ڈسٹربنس جو کریٹ ہوئی ہوگی، آپ اس سے باہر نکل سکیں. خود کو اپنی نظروں میں گرانا چھوڑ دو. خود کو اپنی نظروں میں گرانا چھوڑ دو. جو تمہیں نہ سمجھے اسے سمجھانا چھوڑ دو. میک یور لائف ایزی. ہوپ یو لائک دس ویڈیو. اس کو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو.